فإن بعض إخواني سألني اختصار جملة في أحاديث الأحكام مما اتفق عليه الإمامان أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري ومسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري، فأجبته إلى سؤاله رجاء المنفعة به، وأسأل الله أن ينفعنا به ومن كتبه أو سمعه أو قرأه أو حفظه أو نظر فيه، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم موجبا للفوز لديه في جنات النعيم، فإنه حسبنا ونعم الوكيل. مولف رحمه الله فرماتنا كفا إن بعض إخواني سألني اختصار جملة في أحاديث الأحكام، کہ بعض میرے بھائیوں نے مجھ سے درخواست کی یا مجھ سے سوال کیا، مطالبہ کیا کہ احکام کی احادیث، احکام کی احادیث جمع کی جائیں اور اختصار کا پہلو اسے ملحوظ رکھا جائے، یعنی بہت سی جو احادیث احکام ہیں انہیں کسی کتاب میں جمع کیا جائے ایک خاص ترتیب کے ساتھ اور اس میں اختصار بھی ہو. کتابیں تو موجود ہیں حدیث مگر وہ طویل ہے، لیکن اگر ایک بندھا ٹکا معاملہ ہو اور احادیث احکام اگر جمع کر دی جائیں تو اس سے یہ ہے کہ لوگوں کو ایک ذخیرہ ایک کتاب میں مل جائے گا اور ان کے استفادے کی بہترین شکل جو ہے وہ بن جائے گی. تو مجھ سے مطالبہ کیا گیا احادیث احکام کو، یعنی بہت سی احادیث کو جمع کریں، اس میں اختصار کا پہلو ملحوظ رکھیں، اور وہ احادیث بھی کیا ہو، مم متفق علیہ الامامان، احادیث بھی وہ ہوں جن کی روایت پر دونوں امام متفق ہو، دونوں امام متفق ہو. وہ امام کون ہے؟ پہلے امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بن ابراہیم البخاری، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. دوسرا امام مسلم بن حجاج بن مسلم القشیری النیسابوری، امام مسلم رحمہ اللہ. ان حدیثوں کی روایت میں دونوں امام متفق ہوں، مانا وہ حدیثیں ساری کی ساری صحیح ہوں. میں نے بتایا نا کہ یہ اہتمام سب سے پہلے امام مقدسی نے کیا رحمہ اللہ، کہ احکام پر مشتمل احادیث جمع کی اور ساری حدیثیں صحیح ہیں. جیسے بلوغ المرام ابن حجر کی کتاب، اس میں بھی احکام کی احادیث ہے مگر وہ ساری کی ساری صحیح نہیں، اس میں ضعیف حدیثیں بھی شامل ہیں، لیکن صحیح احادیث کا مجموعہ اللہ کی توفیق سے امام مقدسی رحمہ اللہ نے جو ہے وہ پیش کیا اور اس کو تیار کیا. فاجبتہ الی سؤالہ، فرماتا ہے کہ میں نے ان کے اس سوال کا مثبت جواب دیا، رجاء المنفع، اس امید سے کہ اس کا فائدہ ہوگا، اس امید سے کہ اس کا نفع ہوگا، اور کتاب جب بن کر آ جائے گی لوگ اس کو پڑھیں گے اور اس سے مستفید ہوں. امام مقدسی رحمہ اللہ میں کتنا اخلاص تھا کہ صدیوں پہلے یہ کتاب لکھی گئی، یعنی 600 ہجری میں ان کا انتقال ہوا تو اس سے قبل یہ کتاب لکھی، اور آج بھی یہ کتاب موجود ہے، پڑھی جا رہی ہے، پڑھائی جا رہی ہے، اور بہت سے علماء نے اس کی شروحات لکھی ہیں، یعنی 10-12 تو ہمارے پاس موجود ہیں اس کے علاوہ بھی. اور آج ایک افسوسناک اطلاع آئی یمن سے، شیخ وصابی رحمہ اللہ، ان کا انتقال ہو گیا، انہوں نے بھی امدد الاحکام کی شرح لکھی مثل الختام کے نام سے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. تو شیخ العثیمین کی بھی شرح ہے، پھر سلیم الہلالی کی شرح ہے، شیخ البانی کے شاگرد، پھر یہ ایک شرح کا تعارف شیخ عبداللہ نے کرایا، آل بسام عبداللہ البسام، ان کی شرح تیسر العلام کے نام سے، متقدمین میں سے علماء نے لکھی، ابن دقیق العید کی شرح ہے، ابن ملقن کی شرح ہے. تو بہت سی شروحات ہیں، یہ اس کتاب کے اہتمام اور اس کی عظمت کی دلیل ہے. یہ اخلاص یقیناً، یہ اس کی ترجمانی ہو رہی اس اخلاص کی، کہ آج بھی یہ کتاب منتخب کی جا رہی ہے اس قسم کے علمی دوروں کے لیے اور پڑھنے پڑھانے کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کے سینوں کو اس کتاب کی تحصیل کے لیے کھول دے اور آپ کو علم نافع عطا فرمائے، اور مجھے بھی جو حق ہے وہ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امام مقدسی رحمہ اللہ بہت ہی بڑے عالم تھے، محدث الاسلام ان کو لقب دیا گیا، ضیاء المقدسی ان کے شاگرد ہیں، ان کے شاگرد ہیں. فرماتے ہیں کہ حدیث کے امیر المومنین تھے،
حدیث کے امیر المومنین تھے اور ضیاء المقدسی ان کے شاگرد ہیں. انہوں نے ایک علمی کام کیا ہے اور المختارہ کے نام سے کتاب لکھی, 10 جلدوں میں چھپی ہوئی ہے, اور یہ کتاب بھی صحیح احادیث کا مجموعہ ہے. یہ ان کے شاگرد ہیں, تو بحمد اللہ یہ ان کے یعنی علم کی وسعت کی دلیل ہے. اور عبادت گزار بھی تھے, متقی تھے, پرہیزگار تھے. علماء نے لکھا ہے کتب رجال کی کتابوں میں کہ آخری عمر میں ان کی بینائی خاصی کمزور ہوگی, اور اس کے دو اسباب تھے, ایک لکھنا, دوسرا رات کو رونا, اللہ کے خوف سے رونا, تہجد کا اہتمام کرنا, کیونکہ سلف صالحین کے وتیرہ تھے, رو رو کر بینائی گم کر دیتے تھے, آنکھیں کمزور ہو جاتی تھیں. یزید ابن ہارون چوٹی کے محدث, ان کی آنکھیں بڑی خوبصورت تھیں, بڑی خوبصورت. ایک شاگرد ان کا بڑے طویل عرصے بعد ان کو ملتا ہے, دیکھا کہ یزید ابن ہارون نابینا ہو چکا, تو پوچھتا ہے کہ ما فعلت العینان الجمیلتان, کہ اے شیخ آپ کی خوبصورت آنکھیں کیا ہوئیں, یہ بینائی کہاں گئی؟ فرمایا کہ ذہب بہما بکاء اللیل, رات کے رونے نے اس بینائی کو ختم کر. اللہ تعالی ہمیں بھی یہ توفیق دی. آخر میں دعا کی ہے, اسأل اللہ ينفعنا به, ہم اللہ سے سوال کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اس کتاب کا نفع دے. فمن کتب, اور جو اس کو لکھے اسے بھی نفع دے, او سمعہ, جو اس کو سنے اسے بھی نفع دے, او قرأہ, جو اس کو پڑھے اسے بھی نفع دے, او حفظہ, جو اس کو حفظ کرے اسے بھی نفع دے. اور یہ سارے کام ہو رہے ہیں, لکھا بھی جا رہا ہے, اس کتاب کو پڑھا بھی جا رہا ہے, اس کتاب کو حفظ بھی کیا جا رہا ہے. ہمارا ادارہ کراچی میں المنہج السلفی, اس میں اس سال 12 طلباء نے اس کتاب کو زبانی یاد کی اللہ کی توفیق سے. تو دیکھیں کتنا اخلاص ہے, اب تک یہ کتاب اس کا اہتمام ہو رہا ہے, پڑھی جا رہی ہے, لکھی جا رہی ہے, حفظ کی جا رہی ہے. او نظر فیہ, کہ جو شخص اس کتاب کو دیکھے, اس کتاب کا مطالعہ کرے, اللہ اسے بھی اس کا نفع دے. من یجعلہ خالصا لوجہ الکریم, اور اللہ ہمارے اس عمل کو اپنی رضا کے لیے خالص کر لے, اپنے بابرکت چہرے کے لیے خالص کر لے. موجبا للفوز لدیہ فی جنات النعیم, اور یہ کتاب جنات النعیم میں, اللہ کی بہشتوں میں, جنتوں میں اس کے حصول کے ذریعے کامیابی کا ذریعہ بن جائے, کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کو ایسا قبول کر لے کہ ہمیں کامیابی عطا فرمائے. کامیابی کس چیز کی؟ اس کے جنتوں کے حصول کی. فَإِنَّهُ حَسْبُنَا وَنِعْمَ الْوَكِيلُ, وہ اللہ ہی ہمیں کافی ہے اور وہ سب سے بہترین کارساز ہے. تو مقدمہ یہاں پورا ہوا. جی.